अस्सलाम वालेकुम। संगे पारस बाय महविश इफ्तिखार एपिसोड 6। करब से सोचते हुए नौफल ने अपनी हिम्मत मुजतमा की। नहीं, मैं इस शहर में दोबारा कभी वापस नहीं आना चाहूँगा। उसके चेहरे पे निगाह जमाए वो बेतासुर लहजे में बोला तो तूबा एक लम्हे के लिए साकत रह गई। मेरी खातिर भी नहीं। उसकी आवाज़ में बेयकीनी ही बेयकीनी थी, जैसे उसे अपनी समातों पे खुद ही यकीन न आ रहा हो। तोबा, तुम इस वक्त ये पूछने आई हो? नौफल ने मुस्कुराकर उसे देखा तो वो झंझला सी गई। मेरे सवाल का जवाब दे नौफल भाई, क्या आप मेरी खातिर भी वापस नहीं आएंगे? नहीं, कतियत से बोलता वो तोबा को गुम कर गया। तो क्या आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते? उसका पूरा वजूद आन की आन में आंधियों की जद में आ गया था। मुझसे शादी नहीं करना चाहते? व्हाट रबिश, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है। नौफल ने गुस्से से उसकी तरफ देखा तो तूबा को लगा जैसे उसके सर पे पूरी छत आ पड़ी हो। ये लहजा तो उसके नौफल भाई का नहीं था। वो पतराई हुई आंखों से उसे देखती ट्रांस किसी कैफियत में आगे बढ़ी। आप सच में मुझसे मोहब्बत नहीं करते? बराई हुई आवाज में कहते हुए उसने जो ही नौफल जाके बाजू को छूना चाहा, उसने एक झटके से अपना बाजू छुड़ा लिया। वह हैरान से उसे देखने लगी। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, कुछ एहसास भी है कि तुम किससे और क्या बात कर रही हो? मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ नौफल भाई, मैं अपनी मोहब्बत से बात कर रही हूँ, वो तड़प के बोली। तो नौफल एक लम्हे को थम सा गया। कमरे में एक लख्त खामोशी छा गई। तूबा ने हिम्मत करके नौफल जा की तरफ देखा जो बिना पलके झपकाए उसे ही देख रहा था। तूबा को थोड़ा हौसला हुआ। उसने अपने खुश्क पड़ते लबों पे जुबान फेरी। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। धीरे से बोलती वो नजरें झुका गई थी और नौफल जा को लगा था जैसे किसी ने उसके जलते हुए वजूद पे अबरे करम की फवार बरसा दी हो। उसने आंखें मूंदते हुए उस पुरकैफ एहसास को अपने अंदर उतरते महसूस किया था और फिर अपने हौसलों को आखिरी हद तक आजमाते हुए आंखें खोल दी थी। जाओ यहाँ से, शिकस्तगी से कहता वो पलट कर अंदर की जानिब बढ़ा तो तूबा ने एक झटके से सर उठाते हुए उसकी तरफ देखा। नौफल भाई, प्लीज मेरी बात समझने की कोशिश करें। वो भाग कर उसकी राह में आई तो नौफल का सब्र जवाब दे गया। वो गुर्राते हुए आगे बढ़ा और उसे दोनों बाजों से जकड़ लिया। तूबा बुरी तरह डर गई। क्या समझूं? हाँ, क्या जानती हो तुम मोहब्बत के बारे में? नौफल की वहशत ज़दा गिरफ्त तूबा की खौफज़दा आंखों में आंसू भर ले। जिसे तुम मोहब्बत कह रही हो ना, वो सिर्फ एक वक्ती कशिश है जो तुम्हारी उम्र में अक्सर अपने करीब मौजूद किसी शख्स के लिए महसूस होने लगती है, जबकि हकीकत ये है कि हमारे दरमियान मोहब्बत नामी कोई जज्बा नहीं। तुमने भी देखा ही क्या है, जिस दिन अपने कॉलेज और इन दो घरों के बाहर की दुनिया देखोगी ना, उस दिन भूल जाओगी कि कभी कोई नौफल जा नामी शख्स भी तुम्हारी जिंदगी में आया था। उसकी बात भी तूबा के दिल पर ठेस सी लगी। ये वक्ती कशिश नहीं है। उसने तड़प कर नौफल जाके अंगारा बनी आंखों में देखा। मैं सच में आपसे? तूबा, गुस्से से धारते हुए नौफल ने इस जोर से उसे पीछे धकेला कि वो गिरते गिरते बची। आई सेड गेट लॉस्ट फ्रॉम हेयर। उसने दरवाजे की जानिब इशारा किया तो तूबा को लगा जैसे नौफल जान ने उसे पीछे नहीं बल्कि मुंह के बल आसमान से जमीन पर दे मारा हो। उसकी खुददारी, उसकी नस्वानियत और उसकी अना को एक ही धक्के में उस शख्स ने खत्म कर दिया था। वो गरूर जो उसे खुद पे था, वो मान जो उसे नौफल जा पे था, दोनों को पाश पाश कर दिया था उसने। वो उल्टे कदमों पीछे हटी थी। उसका चेहरा खतरनाक हद तक सफेद पड़ गया। नौफल को बेख्तियार अपनी सफाकी का एहसास हुआ था। वो उसकी तरफ बढ़ा था इससे पहले कि वो कुछ कहता। तूबा पलटी थी और भागती हुई जा पैलेस की दहलीज पार कर गई थी और पीछे खड़ा ऊंचा पूरा मर्द दोनों हाथों में सर गिराए मारे बेबसी के सिसक उठा था। सुनो, मैं तुम्हें छोड़ आया हूँ। सुनो, मैं खुद को मार आया हूँ। नौफल की रवानगी के वक्त ना तूबा बाहर आई थी और ना उसने कुछ पूछा था। एक गहरी खामोशी थी जिस पे चलता हुआ वो इस शहर की फिजाओं को खैरबाद कह गया था। कराची में एक नई जद्दोजहद भरी जिंदगी ने उसका इस्तकबाल किया था। काम की आड़ में नौफल ने अपने दिल का गम पसे पुश्त डालकर खुद को बेहद मसरूफ कर लिया था। सबाहत बेगम और ज़ाहा का लाहौर वालों से टेलीफोन पर राब्ता था।
ایسے میں اکثر ان کی کوئی نہ کوئی بات نوفل کے کانوں میں پڑتی رہتی تھی۔ اس وقت بھی وہ چاروں رات کے کھانے پہ بیٹھے ہوئے تھے جب صباحت بیگم نے انجمن بیگم کی کال کا ذکر کرتے ہوئے نوفل کی طرف دیکھا تھا۔ کتنی بری بات ہے نوفل، تمہیں یہاں آئے آج 1.5 مہینہ ہونے کو ہے، تم نے ایک بار بھی اپنی آنٹی سے حال احوال نہیں کہا؟ ارجمن نے اتنا گلہ کیا ہے بیٹا۔ ماں کی بات پہ محب نے بھی مسکراتے ہوئے بھائی کی طرف دیکھا۔ واقعی بھائی، آپ نے تو کمال کر دیا ہے، اپنی لاڈلی سے بھی بات نہیں کی۔ طوبہ کے ذکر پر نوفل کے اندر ایک ہوک سی اٹھی، پھیکی سی مسکراہٹ لیے اس نے پانی کا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگا لیا۔ اس بدتمیز کا تو نام نہ لیں، وہ تو مجھ سے بھی اب زیادہ بات نہیں کرتی۔ زہا نے سر جھٹکتے ہوئے نوالا منہ میں رکھا تو نوفل نے بے اختیار بہن کی طرف دیکھا۔ کیوں؟ ہر وقت کمرے میں گھسی رہتی ہے، آنٹی بتا رہی تھی ہمارے جانے کے بعد اسے جیسے چپ سی لگ گئی ہے۔ زہا اسے دیکھتے ہوئے بولی تو نوفل کے دل پہ چوٹ سی لگی۔ تم سب سے اٹیچ بھی تو بہت تھی۔ صباحت بیگم کی آواز میں افسردگی گھل گئی تھی۔ نوفل، اگر کھانا کھا لیا تو فوراً اٹھ کر اسے کال کرو بیٹا۔ امی اس وقت؟ نوفل نے سٹ پٹا کے ماں کو دیکھا۔ کل کر لوں گا۔ امی ٹھیک کہہ رہی ہے بھائی، کر لیں کال۔ زہا کی بات پہ نوفل کو ناچار اٹھنا پڑا تھا۔ لاؤنج میں آ کر چند لمحوں کے تذبذب کے بعد اس نے حسن ولا کا نمبر ملایا تھا۔ اس کی دھڑکنوں میں نہ چاہتے ہوئے بھی بے چینی اتر آئی تھی، مگر ارجمند بیگم کے فون اٹھانے پر اس کے دل پہ اوس سی گر گئی تھی۔ شکوے، شکایت اور پیار بھری ڈھیروں باتوں کے بعد انہوں نے طوبہ کو پکارا تو نوفل کا پورا جسم کان بن گیا تھا۔ اماں جان، آپ ہی کہہ رہی ہے کہ وہ پڑھ رہی ہیں، انہیں ڈسٹرب مت کریں۔ ماں نور نے آگے منوان بہن کا پیغام ماں کو دیا تو منتظر بیٹھے نوفل کا چہرہ پھیکا پڑ گیا، جبکہ دوسری طرف ارجمند ماں نور کو ڈپٹے ہوئے گھویا ہوئی تھی۔ ارے اسے کہو نوفل بھائی کا فون ہے، میں نے کہا تھا، انہوں نے میرے منہ پہ دروازہ بند کر دیا۔ ماں نور کی آواز نوفل جہاں کو لب بھینچنے پہ مجبور کر گئی۔ رہنے دے آنٹی، میں بعد میں کال کر لوں گا۔ ہاں ٹھیک ہے بیٹا۔ ارجمند شرمندہ سی فقط یہی کہہ پائی تھی۔ نوفل نے رابطہ منقطع کرتے ہوئے اپنا سر صوفے کی پشت پہ ڈال دیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں درد نمی بن کے پھیل گیا تھا۔ اب کی تجدید وفا کا نہیں امکان جانا۔ زیر لب گنگناتے ہوئے اس کے لبوں پہ بڑی زخم خوردہ سی مسکراہٹ آ ٹھہری تھی۔ یہ جدائی اس کی اپنی ہی تو رقم کرتا تھی، وہ کسی سے کہتا بھی تو کیا کہتا۔ نوفل کا فون بند ہونے کے بعد انجمن طوبہ کے کمرے میں آئی تھی اور اس کی اچھی خاصی خبر لے کر گئی تھی۔ وہ بنا کچھ بولے ان کی ڈانٹ سنتی رہی تھی۔ ان کے جانے کے بعد وہ دھیرے دھیرے چلتی دریچے پہ آ کھڑی ہوئی تھی۔ بھائی چٹکتی چاندنی میں اس کی خالی نگاہیں اندھیرے میں ڈوبی چاہ پیلس کی سفید عمارت پہ آ ٹھہری تھی۔ اس کے اندر پھیلا سناٹا کچھ اور گہرا ہو گیا تھا۔ آپ بھول سکتے ہیں جو کچھ آپ نے کیا اور آپ نے کہا تھا، مگر میں آپ کے دیے گئے تحفوں کو نہیں بھول سکتی۔ آپ نے مجھے ناقابل تلافی نقصان پہنچائے ہیں نوفل صاحب۔ آپ نے میری عزت نفس چور چور کر دی، مجھ سے وہ شخص چھین لیا جو مجھے بہت پیارا تھا۔ آپ نے محبت پہ سے میرا ایمان اٹھا دیا ہے، مجھے دوبارہ کسی پہ اعتبار کے لائق نہیں چھوڑا۔ میں اپنے کس نقصان کروں؟ مجھے آپ سے شدید نفرت ہے، شدید نفرت۔ اس کی بے جانہ آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر اس کے چہرے پہ پھسلتے اندھیرے میں کہیں گم ہو گئے تھے۔ نوفل اپنے آفس میں بیٹھا کام میں مصروف تھا جب ملازم نے آ کر لاہور سے کسی خالد قریشی کی آمد کی اطلاع دی تھی۔ اسے خوشگوار حیرت میں آن گرا تھا۔ خالد انکل اس کے بابا اور حسن مجتبیٰ کی کمپنی کے مینیجر تھے۔ ملازم کو انہیں اندر لانے کا کہہ کر اس نے سامنے کھلی فائل بند کر دی تھی۔ دروازہ کھول کر خالد صاحب اندر داخل ہوئے تھے۔ نوفل تپاک سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ حال احوال کے بعد وہ اس کے مقابل کرسی سنبھال کے بیٹھ گئے تھے۔ دیکھ لو برخدا، تم نے تو ہمیں نہیں بتایا لیکن ہم نے پھر بھی تمہیں ڈھونڈ نکالا۔ وہ مسکراتے ہوئے گویا ہوئے تو نوفل بے اختیار شرمندہ ہو گیا۔ بس انکل، سب کچھ اتنی جلدی میں ہوا کہ میں کسی کو انفارم ہی نہیں کر سکا۔ جانتا ہوں۔ ان کے تاثرات سنجیدہ ہو گئے۔ تم نے جس ہمت سے حالات کا مقابلہ کیا ہے وہ قابل ستائش ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں ڈھیروں کامیابیاں عطا کرے۔ ان کی دعا پہ نوفل کے لب مسکرا دیے۔ بہت شکریہ۔ آپ سنائیں، کراچی کیسے آنا ہوا؟ بس بیٹا، ایک کمپنی میں تجربہ کار فرم مینیجر کی ضرورت تھی، میں نے اپلائی کیا تو انہوں نے مجھے انٹرویو کے لیے کال کر لیا، اسی سلسلے میں آیا تھا۔ تو کیا آپ نے حسن انکل کی کمپنی چھوڑ دی؟
नौफल ने चौंकते हुए उनकी तरफ देखा। मुद्दत हुई? मंसूर साहब के वफात के बाद ही मैंने उन्हें छोड़ दिया था। लेकिन क्यों? आप तो वहां शुरू से थे अंकल। नौफल की आंखों में हैरत फैल गई। तुम्हारे बाबा भी तो वहां शुरू से थे बेटा। वो अफसुर्दगी से मुस्कुराए तो नौफल झा के लोगों पे भी फीकी सी मुस्कुराहट आ ठहरी। जो कुछ उन्होंने तुम्हारे बाबा के साथ किया, उसके बाद तो मेरा दिल ही नहीं करता था कि मैं उनकी सूरत भी देखूं। और नौफल जो बगौर उनकी बात सुन रहा था, बुरी तरह चौंक गया। बाबा के साथ? क्या किया था उन्होंने बाबा के साथ? तुम्हें नहीं मालूम? खालिद साहब के हैरत भरे इस्तफसार पे नौफल का सर नफी में हिल गया। नहीं। उसके जवाब पे उनके लबों से गहरी सांस टूटकर फिजा में बिखर गई। तुमने तो मुझे हैरान कर दिया है। क्या तुम में से कोई नहीं जानता कि तुम्हारे बाबा को हार्ट अटैक क्यों हुआ था? वो कौन सी बात थी जिसका बोझ उनके असाब सहा नहीं सके थे? मेरा यकीन करें अंकल, हम में से कोई कुछ नहीं जानता। जिस दिन बाबा की डेथ हुई थी उस दिन वो कहीं गए थे, कहाँ गए थे ये हम में से कोई नहीं जानता था। लेकिन अम्मी बताती हैं कि जब लौटे थे तो बहुत परेशान और बहुत टूटे हुए थे। अम्मी के इसरार पे भी उन्होंने कुछ नहीं बताया था। उन्होंने खाना भी नहीं खाया था और अपने कमरे में चले गए। जिसके बाद नौफल की आवाज पे इख्तियार कपकपा गई तो वो खामोश हो गया। कमरे में एक पल को भूचल सी खामोशी छा गई। उस दिन तुम्हारे बाबा हसन मुश्तबा के बुलाने पे ऑफिस गए थे। चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद खालिद साहब मलूल से बोले तो इस इंकशाफ पे नौफल जहाँ पलके झपकना भूल गया। वहाँ कंपनी के दीगर अहम अराकीन के साथ मैं भी मौजूद था। वो धीरे धीरे पूरी बात नौफल को बताने लगे थे, जिसका रंग हर गुजरते लम्हे के साथ मुतगय्यर होता चला गया था। अगर हकीकत ये थी तो वो क्या था जो कागजात के एक परिंदे की सूरत में उसके पास फाइल में पड़ा था। सनसनाते हुए दिमाग के साथ वो हसन मुश्तबा की जलालत और अपने बाप की मजलूमियत की दास्तान सुनता रहा था। उसके जहन में मौजूद कई और उलझने भी खालिद साहब की बात की रोशनी में वाज़ेह होने लगी थी। तो ये वजह थी हसन मुश्तबा की उनके तमाम मसाइल से लाताल्लुकी इख्तियार करने की, नौफल को झूठे मुंह भी अपनी कंपनी में जॉब ना ऑफर करने की, क्योंकि वो चाहते ही नहीं थे कि मंसूर जा की फैमिली उनकी ज़िंदगी या कारोबार में दोबारा मुदाखलत करती। वो लोग जीते या मरते, उनकी इज्जत नीलाम होती या बच जाती, हसन मुश्तबा को इतनी सी भी परवाह नहीं थी। इस दर्जा मकारी, इस दर्जा मुनाफकत नौफल का खून खुला गई थी। उसका चेहरा सुर्ख और लब सख्ती से एक दूसरे में पेवस्त हो गए थे। एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही, तुम लोग अगर हकीकत से वाकिफ नहीं थे तो हसन मुश्तबा ने क्या कहकर तुम्हें अपने कारोबार से लग गया? खालिद साहब ने नौफल की तरफ देखा तो उसके लब तलखी से मुस्कुरा दिए। उन्होंने मुझसे कहा था कि बाबा ने अपनी जिंदगी में ही अपने हिस्से का मुतालबा कर दिया था, क्योंकि वो दुबई में किसी के साथ कारोबार करना चाहते थे। क्या? उसकी बात खालिद साहब को हैरान कर गई थी। यही नहीं, उन्होंने तो बतौर सबूत अलहदगी के तमाम कागजात बमा बाबा के दस्तखत के मेरे सामने रख दिए थे, जो बकौल उनके बाबा ने अपनी जिंदगी में ही साइन कर दिए थे। या अल्लाह! खालिद कुरैशी अपनी जगह से उछल पड़े थे। इतना बड़ा झूठ, इतना बड़ा धोखा। और मैं समझता रहा कि वो हमारे खैर ख्वाह हैं, हमारे बाप की तरह हैं। अज़ियत से कहते हुए नौफल ने अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया। खालिद साहब की आंखों में मलाल भर गया। वो उसकी तकलीफ की शिद्दत का अंदाजा बाखूबी कर सकते थे। हौसला करो बेटा, खुदा है ना, वो जरूर इस जुल्म का बदला लेगा। तुम देखना कौन जीता है तेरी जुल्म के सार होने तक। धचका इतना शदीद था कि नौफल का नेकी बदी पे से ईमान ही उठ गया था। ऐसे नहीं कहते बेटा, अल्लाह के हाथ देर तो हो सकती है मगर अंधेर नहीं। तुम देखना उस शख्स का क्या अंजाम होगा। अंजाम तो उसका बहुत बुरा होगा, क्योंकि मैं उसे नहीं छोड़ने वाला। दांत पीसता हुआ एक झटके से सीधा हुआ तो खालिद साहब परेशान हो गए। तुम ऐसा कोई कदम नहीं उठाओगे? उन्होंने फरमाइशी नजरों से नौफल की तरफ देखा। अब कहीं जाके तो तुम्हारी परेशानियां खत्म हुई। तुम क्या चाहते हो कि तुम्हारी जिंदगी के आने वाले कीमती साल एक बेमायनी सी दुश्मनी की नजर हो जाए? बेमायनी? कातिल है वो शख्स मेरे बाप का, मैं हमारे एतबार का। नौफल गुस्से से पागल होने लगा था। आपको शायद इल्म भी नहीं है कि अंकल इस शख्स की असलियत ने मुझे कितना बड़ा धचका पहुंचाया है। ये वो इंसान था जिस पे मैंने सारी जिंदगी आंखें बंद करके भरोसा किया, यूं जैसे कोई अपने माँ बाप पर करता है, और इसने बदले में हमारी पीठ में खंजर घोंप दिया। दुख की शिद्दत नौफल के रोम रोम से छलक रही थी। खालिद साहब ने बेख्तियार उसका हाथ थाम लिया।
میں جانتا ہوں بہت گہرا صدمہ ہے یہ تمہارے لیے، مگر اتنا نہیں کہ تم اپنی بیوہ ماں اور اپنے بہن بھائیوں کے مستقبل کو داؤ پر لگا دو۔ میری ایک بات یاد رکھنا نوفل، حسن مجتبیٰ کو تمہاری دی ہوئی سزا اللہ کی نظر میں تمہارا اور اس کا حساب برابر کر دے گی، جبکہ میں چاہتا ہوں کہ تمہارے باپ کا پلڑا تا قیامت اس گرے ہوئے انسان کے مقابلے میں بھاری رہے، اور اس کے لیے تمہیں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرنا ہوگا۔ اپنے باپ کو سرخرو کرنے کے لیے تمہیں صبر سے کام لینا ہوگا بیٹا۔ انہوں نے اس کا ہاتھ تک تپایا تو نوفل اپنے لب سختی سے بھیج گیا۔ خالد صاحب کا کہا ایک ایک لفظ اپنی جگہ بالکل صحیح تھا، لیکن صبر اور حوصلے کی تلقین جتنی آسان تھی اس پہ عمل اتنا ہی مشکل تھا۔ اس کا ذہن رات بھر کھولتا رہا تھا۔ وہ جب بھی حسن مجتبیٰ سے حساب برابر کرنے کا سوچتا، اس کی آنکھوں کے آگے ارجمند، آنٹی طوبہ اور ماں نور کا چہرہ آ ٹھہرتا۔ حسن مجتبیٰ کے کردار کا یہ بھیانک روپ تو ان ماں بیٹیوں کی زندگی کو ہلا کر رکھ دیتا۔ طوبہ کے لیے اس کے پاپا کی ذات ایک آئیڈیل حیثیت رکھتی تھی، ایسے میں ان کی اصلیت اسے اندر تک توڑ کے رکھ دیتی، اور وہ اسے اپنی ذات سے ایک اور دھچکا نہیں پہنچا سکتا تھا، بلکہ وہ ان تینوں میں سے کسی کو بھی تکلیف نہیں پہنچا سکتا تھا۔ وہ سبھی اسے اپنے اپنوں کی طرح عزیز تھے۔ وہ حسن مجتبیٰ نہیں، نوفل جاں تھا، جس کی رگوں میں منصور جاں جیسے نیک اور باظرف آدمی کا خون تھا۔ بدلے کی تپش میں انسانیت کے درجے سے گرنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ بالآخر تھک کر وہ اس نتیجے پہ پہنچا تھا کہ اس کڑوی سچائی کو اپنی ذات تک محدود رکھنے میں ہی ان سب کی بھلائی تھی، اور نوفل جاں نے یہی کیا تھا۔ اس تلخ حقیقت کا بوجھ تنہائی اپنے سینے پہ اٹھا لیا تھا، اور اس بات کا ذکر صباحت بیگم سے بھی نہیں کیا تھا، لیکن اس کے لیے حسن ولا کے مکینوں سے مزید رابطہ رکھنا ممکن نہ رہا تھا، کیونکہ ان لوگوں سے رابطے کا مطلب تھا حسن مجتبیٰ سے آمنا سامنا، اور وہ اس ذلیل شخص کی صورت اب ساری زندگی نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ بہت سوچ بچار کے بعد اس نے صباحت بیگم اور زہا کو لاہور والوں سے ہر طرح کا رابطہ ختم کر دینے کے لیے کہا تھا، اور ایسا کرتے ہوئے وہ جانتا تھا کہ وہ اپنے اور طوبہ حسن کے درمیان موجود آخری دروازے کو بھی ہمیشہ کے لیے بند کرنے والا تھا، مگر وہ اپنے باپ کے گناہ گار کو معاف نہیں کر سکتا تھا، سو اس نے زہر کا یہ پیالہ بھی خود ہی پی لیا۔ لیکن طوبہ حسن کو کانوں کان اس کے باپ کی حقیقت کی خبر نہیں ہونے دی تھی۔ نوفل کے اس فیصلے نے سبھی گھر والوں کو حیران پریشان کر دیا تھا۔ صباحت بیگم نے کئی بار وجہ جاننے کی کوشش کی تھی، لیکن نوفل کی خاموشی نے انہیں بھی حالات سے سمجھوتا کر لینے پہ مجبور کر دیا تھا، مگر انہیں اپنے بیٹے پہ پورا بھروسہ تھا۔ وہ حسن ولا کے مکینوں سے اس کی انسیت سے بھی خوب واقف تھی، لیکن اگر اس اپنائیت کے باوجود بھی وہ ان سے مزید رابطہ نہیں رکھنا چاہتا تھا تو یقیناً کوئی وجہ تھی جو اسے اس فیصلے تک لے کر آئی تھی۔ نوفل نے گھر کے فون نمبر سے لے کر اپنے آفس کے نمبر تک بدلوا دیے تھے۔ ان کی طرف سے اسے اچانک خاموشی نے جہاں ارجمند بیگم کو پریشان کر دیا تھا، وہیں طوبہ کے دل پہ نوفل جاں کی طرف سے چھائی بدگمانی مزید گہرا کر دیا تھا۔ وہ اسے کہہ کر کیا تھا کہ وہ اس شہر سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتا تھا، اور اس نے یہ کر دکھایا تھا۔ ارجمند بیگم نے کئی بار حسن صاحب سے کراچی جاتے ہوئے نوفل سے ملنے کے لیے کہا تھا، مگر ان کے لیے تو جہاں فیملی کی یہ خاموشی کسی نعمت سے کم نہ تھی، سو انہوں نے نہ صرف خود ایسی ہر زحمت سے اجتناب کیا تھا، بلکہ ارجمند بیگم کو بھی سختی سے منع کر دیا تھا۔ ان کے نزدیک اگر وہ لوگ کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتے تھے تو ان میں سے کسی کو ایسے بے مرور لوگوں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ مجبوراً ارجمند بیگم کو بھی خاموشی اختیار کرنی پڑی تھی، جس کے بعد دونوں گھرانوں کے درمیان ہر تعلق ختم ہو گیا تھا۔ وقت کی گردش ماہ سال کو آگے لے آئی تھی۔ نوفل اور علی کا ساتھ خوب نبھا تھا۔ دونوں کی مشترکہ محنت نے ان کے کاروبار کو چار چاند لگا دیے تھے۔ نوفل چند ہی سالوں میں علی کے فلیٹ سے اپنے ذاتی گھر میں شفٹ ہو گیا تھا۔ محب بھی اپنی پڑھائی ختم کر کے بھائی کے ساتھ بزنس میں شامل ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ نے نوفل کو مزید ترقی دی تھی۔ وہ باہر سے اسپتالوں کے لیے مشینری درآمد کرنے لگے تھے۔ اس دوران علی کے چھوٹے بھائی سے زہا کی بات بھی طے ہو گئی تھی۔ وہ دونوں چونکہ ہم عمر تھے، اس لیے یہ شادی دونوں کی پڑھائی کے بعد سوچی گئی تھی۔ نوفل جاں کو اللہ تعالیٰ نے اس کے ارادوں میں سرخرو کیا تھا۔ اس کی پہلی ترجیح اپنی ماں اور اپنے خون سے وفا تھی، اور اللہ نے اسے ان کے درمیان اسی ملک میں ترقی اور کامیابی عطا کی تھی جو احمد حسن جیسے خود غرض اور مادہ پرست لوگوں کے منہ پہ ایک تماچا تھی۔ سبھی گھر والوں کی اولین خواہش تھی کہ اب نوفل اپنا گھر بسا لے، مگر وہ ہر بار اس بات کو ٹال جاتا تھا۔ اس کا دل اس تمام عرصے میں بالکل خاموش ہو گیا تھا۔ ایک عجیب سا سناٹا تھا۔
جو شادی کے نام پہ اس کے اندر پھیل جاتا تھا۔ حالانکہ نگین کی اس کے لیے دیوانگی نوفل کے لیے تو کیا سبھی کے سامنے تھی۔ وہ اس کے پیچھے اپنا سب کچھ چھوڑ کے کراچی تک چلی آئی تھی۔ نگین کا یہ پاگل پن اور اس کی بے باکی گو کہ سپاہت بیگم کی ایک آنکھ نہیں باتی تھی، مگر پھر بھی وہ نگین کو قبول کرنے کے لیے تیار تھی، اگر جو نوفل اسے اپنی شریک سفر کے طور پہ پسند کر لیتا۔ لیکن وہاں تو شادی کے معاملے کو لے کر سوائے ٹال مٹول کے اور کچھ نہ تھا، جس پہ سپاہت کو بیٹے سے بے حد گلہ تھا، مگر اپنے 2 سالی کے استفسار پہ نوفل اپنا حال دل بیان کرنے سے خود کو روک نہ سکا تھا۔ وہ طوبہ سے اپنی محبت سے لے کر اس وقت کے اپنے حالات اور بعد ازاں حسن مجتبیٰ کی منکشف ہونے والی خود غرضی اور دھوکے بازی تک ہر بات اسے بتاتا چلا گیا تھا۔ ساری حقیقت سن کے علی خاموش ہو گیا تھا۔ وہ جان گیا تھا کہ نوفل جا اپنے دل کے ہاتھوں مجبور تھا۔ علی نے دبے لفظوں میں سپاہت بیگم سے نوفل کو اس کے حال پہ چھوڑ دینے کی درخواست بھی کی تھی، لیکن ایک ماں ہونے کے ناطے نوفل کی اپنی ساس اس معاملے میں بے نیازی انہیں پریشان کرنے لگی تھی۔ انہیں لاہور سے آئے 10 سال ہونے کو تھے، ایسے میں کتنی ہی باسباہر کا دھیان ارجمند اور حسن مجتبیٰ کی طرف کیا تھا، لیکن نوفل کی بات ہر بار ان کے آڑے آ جاتی تھی، مگر قسمت کو کچھ اور منظور تھا۔ نوفل اپنے کام کے سلسلے میں لاہور گیا تھا اور وہاں اس کا سامنا ایک ایسی صورتحال میں حسن مجتبیٰ سے ہوا تھا کہ وہ چاہ کر بھی ان کی حالت سے منہ نہ موڑ پایا تھا۔ فون میں لت پت وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ڈولتی اپنے وقت کی اس فرعون کو ایک بے بس انسان کے روپ میں دیکھے لرز اٹھا تھا۔ ان کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی اور وجود زخموں سے چور تھا۔ نوفل اگر چاہتا تو انہیں اس حال میں چھوڑ کے وہاں سے جا بھی سکتا تھا، مگر شاید یہی وہ امتحان کی گھڑی تھی جب اسے اپنی عداوت بھلا کے یہ ثابت کرنا تھا کہ وہ اپنا معاملہ اور اپنا بدلہ اللہ کے سپرد کر چکا ہے، اور نوفل جا نے وہاں رک کے یہی ثابت کیا تھا۔ اس نے اپنی انسانیت کا ثبوت دیا تھا۔ اس کے کہنے پہ ہی اسپتال کے بہترین ڈاکٹر نے خود حسن مجتبیٰ کو فوری ٹریٹمنٹ دیا تھا۔ وہ اور بات تھی کہ ان کا وقت آ گیا تھا، وہ اس دولت اور نام و مقام کو چھوڑ کے بالکل خالی ہاتھ اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ اس موقع پر نوفل کا دل اس کے مقابل ڈٹ گیا تھا اور وہ اپنی محبت نبھانے کو حسن ولا کھینچا چلا آیا تھا۔ اس کی ایک کال پہ اس کی ماں اور بہن بھی دوڑی چلی آئی تھی۔ انہوں نے ایک بار بھی نوفل سے اس کے اس بدلے ہوئے رویے کی وجہ نہیں پوچھی تھی، لیکن تقدیر کی جھولی میں اسے حیران کرنے کو ابھی بہت کچھ باقی تھا۔ نوفل کے دیکھتے ہی دیکھتے حالات نے ایک عجیب سا رخ لیا تھا اور اس کی کسی شعوری کوشش کے بغیر طوبہ حسن کو اس کی زندگی میں شامل کر دینے کا فیصلہ ہو گیا تھا۔ اس انہونی پہ نوفل جا حیران رہ گیا تھا۔ وہ اپنے رب کی اس مہربانی پہ اس کا جتنا بھی شکر ادا کرتا کم تھا۔ وہ جانتا تھا کہ طوبہ اس سے ناراض ہے اور اسے منانے کی ہی غرض سے اس کے پاس کیا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ ماضی میں کہے گئے اس کے اپنے الفاظ ہی اس کے لیے عذاب بن جائیں گے۔ وہ اس کی صورت دیکھنے کی روادار نہیں رہی تھی اور اس ضد میں اپنا ہی نقصان کرنے پہ تل گئی تھی۔ وہ اپنے اور اس کے درمیان ضیاء کو لا رہی تھی، جبکہ اگر وہ ضیاء کو پسند بھی کرتی تھی تو بھی نوفل جا اسے دوبارہ کھونے کا حوصلہ نہیں رکھتا تھا۔ ان 10 سالوں میں جو اس کے دل پہ گزری تھی وہی جانتا تھا۔ طوبہ حسن اس کی زندگی کی واحد تمنا تھی، پھر چاہے وہ اب کی بار اس کا سال بخوشی قبول کرتی یا نہیں، وہ اس سے کسی قیمت پہ دستبردار نہیں ہو سکتا تھا۔ یا اللہ، تو طوبہ کو میری زندگی میں شامل کر دے۔ میں نے جو اس کا دل توڑنے کی غلطی کی ہے، تو مجھے اس کے ازالے کا ایک موقع دے دے۔ میں اسے اپنی بھرپور محبت کا یقین دلانا چاہتا ہوں۔ یادوں کے دریچے بند ہوئے تو نوفل کے دل سے بے اختیار ایک ہوک نکلی تھی جو دعا بن کے اس کے لبوں پہ آ ٹھہری تھی۔ گہری ہوتی رات نے اسے اٹھنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا واپسی کے لیے چل پڑا تھا۔ نوفل جس وقت حسن ولا میں داخل ہوا رات کے 1 بج رہے تھے اور سوائے طوبہ کے سبھی گھر والے شدید پریشانی کے عالم میں اس کے منتظر تھے۔ نوفل جس وقت حسن ولا میں داخل ہوا رات کے 1 بج رہے تھے اور سوائے طوبہ کے سبھی گھر والی شدید پریشانی کے عالم میں اس کے منتظر تھے، کیونکہ وہ اپنا موبائل لیے بینا گھر سے نکل گیا تھا۔ اس کے چہرے پہ نظر پڑتے ہی جہاں سب نے سکھ کا سانس لیا تھا، وہیں احمر بڑبڑاتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ کہاں چلے گئے تھے تم؟ اسے دیکھتے سپاہت بیگم کی پریشانی غصے میں ڈال گئی تھی۔ کچھ پتا بھی ہے یہاں ہم سب کتنے پریشان ہو رہے تھے؟ آئی ایم سوری، مجھے وقت کا احساس نہیں رہا۔
बोझल लहजे में कहते हुए उसने माँ की तरफ देखा। सबाहत बेख्तियार चौंक गई। उसकी आंखों में बहुत गहरी उदासी थी। उनका दिल यकलख्त कर मंद हो गया। मैं बहुत थका हुआ हूँ अम्मी, सुबह बात करते हैं, धीरे से कहता वो आगे बढ़ गया। तो सबाहत के साथ साथ अंजुमन भी परेशान हो गई। उनका दिल तो पिछले कई घंटों से हो रहा था। तूबा और नौफल की क्या बात हुई थी वो नहीं जानती थी, लेकिन नौफल के रद्द अमल ने उन्हें मतमविश कर दिया था। वो परेशान सी वहीं सोफे पे टिक गई थी। अपने कमरे में आके नौफल बेड पे गिर सा गया था। उसके रोम रोम में शदीद थकन आसमाई थी। वो आंखों पे बाजू रख के जूतों समेत नींद दराज हो गया था। तभी दरवाजे पर दस्तक देकर सबाहत अंदर चली आई थी। नौफल ने बाजू हटाते हुए दरवाजे की सिम देखा था और उन्हें वहां देखकर नौफल सीधा हो बैठा था। सच सच बताओ नौफल, क्या हुआ है? तेज कदमों से उसकी तरफ आते हुए उन्होंने परेशानी से सवाल किया। तो नौफल ने गहरी सांस लेते हुए माँ की तरफ देखा जो उसके पास आ बैठी थी। अम्मी, वो नहीं मान रही, उसने शादी से इनकार कर दिया है। उसकी आंखों में देखता वो शिकस्तगी से बोला। तो सबाहत का दिल धक से रह गया। अम्मी, मैं उसे दोबारा खोने का हौसला नहीं रखता, मैं उसके बगैर अब जी नहीं पाऊंगा। अपनी बेबसी का एतराफ करते हुए उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। उस जब्त की किस इंतहा पर था, सबाहत बाखूबी अंदाजा कर सकती थी। तुम फिक्र नहीं करो, मैं खुद तूबा से बात करूंगी, मैं अपनी बेटी को खुद मनाऊंगी, धीरे से कहते हुए उन्होंने उसका हाथ थामा। तो नौफल अपनी आंखों में फैली नमी छुपाने को नजरें झुका गया। अगली सुबह सबाहत नाश्ता बनवाती जाह और माँ नूर के पास चली आई थी। मुझे तुबा का नाश्ता पकड़ाओ बच्चियों, आज मैं अपनी बेटी को अपने हाथों से नाश्ता करवाऊंगी। उनकी बात पे दोनों लड़कियां मुस्कुराने लगी थी। उनके इल्म में कल की कोई बात ना थी। खैर तो है अम्मी, अभी से होने वाली बहू की खिदमतों का इरादा है क्या? जाहा ने शरारत से कहते हुए माँ नूर की तरफ देखा। तो सबाहत हंस पड़ी। अरे आज करूंगी तो कल करवाऊंगी ना। उनकी बात पे वो दोनों भी हंस पड़ी थी। इस घर के दरो दीवार ने आज कितने ही दिनों बाद किसी की हंसी की आवाज सुनी थी। तूबा के लिए नाश्ता ट्रे में सजाए सबाहत दस्तक देकर जूं ही अंदर दाखिल हुई। गुस्से में बोलते ही अर्जुमन बेख्तियार चुप हो गई। उनके तासरात सबाहत को बताने के लिए काफी थे कि वो तूबा की क्लास लेने में मसरूफ थी, जो निडाल से बेड पे नीम दराज थी। अरे भाभी, आपने क्यों जहमत की? मानूर कहाँ है? वो अपनी जगह से उठते हुए बोली। तो सुबाहत ने आगे बढ़कर ट्रे साइड टेबल पे रख दी। मैंने खुद उसे मना किया था, मैंने सोचा आज अपनी बेटी को खुद नाश्ता करवाऊंगी। उनके शफीक लहजे में अर्जुमन की जिताती हुई नजरें तूबा की तरफ उठ गईं, जिन्हें महसूस करते हुए वो निचला लब दांतों तले दबाए निगाहें चुरा गई। अब कैसी तबीयत है बेटा? सबाहत ने बैठते हुए प्यार से उसके बाल संवारे। तो तूबा के हलक में आंसुओं का गोला फंस गया। वो बेहद निदामत महसूस कर रही थी। उससे एक शख्स के पीछे उसने अपने प्यारों को नाराज कर दिया था। ठीक हूँ, वो बेमुश्किल तमाम बोली। कोशिश के बावजूद उसकी आवाज लर्ज गई थी। सबाहत ने चौंक कर पहले उसे फिर अंजुमन बेगम को देखा तो अंजुमन की आंखें भर आईं। तूबा, मेरी तरफ देखो बेटा। उन्होंने नरमी से उसकी ठोड़ी छुई तो वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाए सिसक उठी थी। अरे, सबाहत ने बेख्तियार उसे खुद से लगा लिया। उनके सीने से लगते ही वो फूट फूट के रो पड़ी थी। उन्होंने उसे खुलकर रोने दिया था। इतनी ही देर आंसू बहाने के बाद उसे अपनी गलती का एहसास हुआ तो वो खुद को संभालती सीधी हो बैठी। सबाहत बेगम की नजरें उसके जर्दियां छलकाते चेहरे पे आ ठहरी। मैं तो समझी थी कि तुम हमसे बहुत प्यार करती हो तूबा। उसे देखती हुए दिल गिरफ्ती से बोली। तो तूबा की भीगी आंखें बेचैनी से उनकी तरफ उठ गई। मैं सच में आप लोगों से प्यार करती हूँ आंटी। अगर ऐसी बात है तो फिर इस रिश्ते से क्यों इनकार कर रही हो बेटा? उसकी सवालिया निगाहें खुद पे जमी पाकर जहाँ तूबा का दिल धक से रह गया, वहीं अर्जुमन बेगम भी एक लम्हे को साकत रह गई। तो बात उन तक पहुंच ही गई थी। देखो बेटा, अगर तुम ये समझ रही हो कि नौफल ने महज हमदर्दी में आकर तुम्हारा नाम लिया है तो बेफिक्र हो, ऐसी कोई बात नहीं। कोई इंसान कितना ही अच्छा क्यों ना हो, वो कभी भी महज किसी की हमदर्दी में आकर अपनी साथ के साथ ज्यादती नहीं करेगा। तुम में नौफल ने यकीनन अपने शरीके सफर की खूबियां देखी होंगी, तभी तो उसने इतना बड़ा फैसला लिया है। रसान से कहते हुए उन्होंने उसका हाथ थामा तो तूबा के लबों पे एक फीकी मुस्कुराहट आके गायब हो गई। मैं आपको कैसे बताऊं आंटी कि मुझ में अगर इतनी खूबियां होती तो आपके बेटे ने मुझे और मेरी मोहब्बत को आज से 10 साल पहले इतनी बुरी तरह रद्द ना कर दिया होता। मैं तो उनके इस फैसले से खुद उलझ गई हूँ। ये तरस की मारी हुई उनकी भीख है, लालच है, या हमेशा की तरह सबकी नजरों में अच्छा बनने का ढोंग?
میری سمجھ میں تو کچھ نہیں آ رہا۔ چہرہ جھکائے وہ سوچ میں پڑ گئی تھی۔ صباحت بیگم نے ایک نظر اس کی خاموشی پہ ڈالی اور گہری سانس لی۔ لیکن پھر بھی اگر تم سمجھتی ہو کہ تم ضیاء کے ساتھ زیادہ خوش رہ سکتی ہو تو یقین مانو میں خود احمر کے ساتھ جا کے تمہارے تایا اور تائی جان کو منا کے لاؤں گی۔ ان کی بات پہ توبہ نے گھبرا کے سر اٹھاتے ہوئے ان کی طرف دیکھا۔ صباحت ملول سی مسکرا دی۔ میں صحیح کہہ رہی ہوں بیٹا، کیونکہ شادی دو دلوں کے سودے کا نام ہے، زور زبردستی کا نہیں، اور تم تو میری اپنی بیٹی ہو۔ میں نے تم میں اور زاہا میں کبھی کوئی فرق نہیں سمجھا۔ میرے لیے تمہاری خوشی تمہارے اطمینان سے بڑھ کر اور کچھ نہیں، اس لیے اگر تم چاہتی ہو کہ انجمن ضیاء کو تمہارے لیے قبول کر لے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں بیٹا۔ انہوں نے محبت سے اس کا گال سہلایا تو دم سادے اس کی بات سنتی طوبہ کا سر بے اختیار نفی میں ہل گیا۔ صباحت بیگم نے بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ تو کیا تمہیں میرے نوفل کا رشتہ منظور ہے؟ ان کا ہاتھ اس کی ٹھوڑی پہ آ ٹھہرا تھا۔ طوبہ لب کچلتی نظریں جھکا گئی۔ اس دوران ارجمن کا رواں اس کی ہاں کا منتظر تھا۔ بولو بیٹا۔ صباحت کی اصرار پہ اس نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے ہتھیار ڈال دیے۔ جی، جیتی رہو، خوش رہو، اللہ میرے بچوں کو سدا شاد و آباد رکھے۔ صباحت بیگم کا چہرہ یک لخت کھل اٹھا تھا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے اسے خود سے گلے لگا لیا۔ ارجمن بیگم کی اٹکی ہوئی سانس بھی بحال ہوئی تھی۔ طوبہ نے بے اختیار اپنی جلتی ہوئی آنکھیں سختی سے نیچ لی تھیں۔ جب پیچھے کنواں اور آگے کھائی ہو تو کیوں نہ وہاں گرا جائے جہاں مرتے ہوئے آپ کو کم از کم آپ کے اپنوں کا ساتھ تو نصیب ہو۔ صباحت کے سینے سے لگے اس کے دل نے جیسے سسکی لی تھی۔ آنسو ٹوٹ کر خاموشی سے اس کے چہرے پہ بہہ نکلے تھے۔ طوبہ کی رضامندی کی خبر صباحت بیگم نے سب سے پہلے نوفل کو جا کے دی تھی، جو کتنے ہی پل بے یقینی کے عالم میں بت بنا انہیں تکتا رہ گیا تھا۔ اور جب اسے اپنی خوش بختی کا یقین ہوا تھا تو مارے خوشی کے اس نے ماں کو اٹھا کے گھما ڈالا تھا۔ صباحت بیگم نے ارجمن سے پوچھے اسی وقت بازار سے مٹھائی منگوائی تھی۔ وہ ان خوشی کے لمحوں کو یادگار بنا دینا چاہتی تھی، مگر حسن مجتبیٰ کی فوتگی کے پیش نظر انہیں ہر حال میں سادگی کو ملحوظ خاطر رکھنا تھا۔ تم علی کو تو فون کرو نا، اسے کہو کہ وہ اور فہد ہر صورت جمعے سے پہلے یہاں پہنچے، باقی زہرا بہن سے میں خود بات کر لوں گی۔ انہوں نے سمندر کا حوالہ دیتے ہوئے نوفل سے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ سب سوائے طوبہ اور احمر کے اس وقت لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ ایک خوشگوار سی ہلچل تھی جس نے سب کو ہی اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ امی، محب بھائی نے تو کہہ دیا کہ وہ کل ہی آ رہے ہیں، پھر چاہے انہیں جہاز کی دم پہ ہی کیوں نہ بیٹھ کے آنا پڑے۔ زہا نے محب کی بات دہرائی تو سب ہی ہنس پڑے۔ میں علی کو فون کر کے آتا ہوں۔ نوفل مسکراتا ہوا اپنا موبائل اٹھا کے جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا، لیکن دروازے میں احمر کو کھڑا دیکھ کے وہ اپنی جگہ پر رک گیا۔ احمر اس کے چہرے پہ نگاہیں جمائے اندر چلا آیا۔ لاؤنج میں موجود چاروں خواتین خاموش ہو گئی تھیں۔ وہ چلتا ہوا نوفل کے مقابل آ کھڑا ہوا تھا۔ اتنی جلدی بھی کیا ہے، پہلے کچھ معاملات تو طے کر لیں۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتا وہ طنزیہ انداز میں مسکرایا تو نوفل کے چہرے پہ سنجیدگی چھا گئی تھی۔ ارجمن بیگم کے کمرے میں موجود تینوں افراد سناٹے کی کیفیت میں احمر حسن کا منہ دیکھ رہے تھے۔ میں نے کوئی اتنی عجیب بات تو نہیں کی؟ احمر نے استحضائیہ نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ عجیب نہ صحیح، لیکن گری ہوئی بات ضرور کی ہے۔ نوفل کے سپاٹ لہجے میں احمر کی بویں تنی۔ کیوں؟ اپنا حصہ مانگنا گری ہوئی بات ہے کیا؟ نہیں، لیکن ہر آن صرف اپنے بارے میں سوچنا گری ہوئی بات ضرور ہے۔ نوفل نے چپتی ہوئی نظروں سے کم ظرف انسان کو دیکھا۔ تمہیں اتنا احساس بھی ہے کہ تمہاری ماں بہنیں کھائیں گی کہاں سے؟ میں نے تو بھئی ہر لحاظ سے ان سب کے لیے بہترین فیصلہ کرنا چاہا تھا، لیکن جب انہیں وہ منظور نہیں تو پھر یہ جانی اور ان کے کام رہا کھانے پینے کا سوال تو اس کی تم فکر مت کرو، بہت کچھ چھوڑا ہے میرے پاپا نے۔ انفیکٹ تم بھی چاہو تو اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھو سکتے ہو۔ اس کی چوڑ نوفل جا کا چہرہ سرخ کر گئی۔ یہ گھٹیا مشورہ تم جیسا شخص ہی دے سکتا ہے۔ اس کا تل ملایا ہوا انداز احمر کو مزہ دے گیا۔ ہاں تو ماں جان، وہ ارجمن حسن کی طرف پلٹا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کی شادی نوفل سے ہو تو آپ کو یہ کمپنی میرے نام کرنی ہوگی، اور اگر میں چاہوں کہ یہ کمپنی نوفل چلائے تو؟ انہوں نے تیز نظروں سے اسے دیکھا تو جہاں نوفل چونک کر انہیں تکنے لگا وہیں احمر کے چہرے پہ سرد مہری چھا گئی۔ تو میں آپ کو اس بات کی اجازت کبھی نہیں دوں گا۔ کیوں؟ ضیاء اور دانش میں سرخاب کے پر لگے تھے کیا؟ ارجمن بیگم کا غصہ دو چند ہو گیا۔ سرخاب کے پروں کا تو نہیں پتا، لیکن کسی بے ایمان باپ کی اولاد نہیں تھے وہ۔ احمر،
नौफल चाह की तार पे पूरा कमरा लर्ज उठा था। वो बिजली किसी तेजी से उठा था और अहमद हसन को उसके कॉलर से जकड़ लिया था। अर्जुमंद और सबाहत की चीखें बेख्तियार उठी थी। शोर की आवाज पर तीनों लड़कियां भागी चली आई थी, लेकिन अंदर के मंजर ने उनकी ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे कर दी थी। अगर तुमने मेरे बाबा के बारे में एक लफ्ज भी और कहा तो खुदा की कसम मैं तुम्हें इसी जमीन में गाड़ दूंगा। नौफल ने अपनी लहू रंग आंखें अहमद की आंखों में डाल दी थी। उसकी मजबूत गिरफ्त अहमद की हवाइयां उड़ा दी थी। आई आई एम सॉरी। फंसी हुई आवाज में फक्त इतना ही कह पाया था। सबाहत और अंजुमंद उठकर उन दोनों की तरफ लपकी थी। तुम्हें मेरी कसम नौफल, गिरेबान छोड़ दो। सबाह ने बेटे को खींचते हुए दहाई दी तो नौफल जाके लब सख्ती से एक दूसरे में पेवस्त हो गए। मैं अगर तुम जैसा नीच और कमीना इंसान होता ना तो आज बहुत सी हकीकतें तुम्हारे भी मुंह पे दे मारता, मगर मैंने अपनी माँ के सदके में तुम्हें माफ किया। जोरदार झटका देते हुए नौफल ने उसे परे धकेला तो अहमद पीछे गिरते गिरते बचा। नौफल के पीछे हटते ही आग बगोला हुई अंजुमन आगे बढ़ी थी और एक जन्नाटेदार थप्पड़ अहमद के मुंह पर दे मारा था। यकलख माहौल में खामोशी छा गई थी। तुम्हारा दीन ईमान ये मालो दौलत है ना तो ले लो ये कंपनी और निकल जाओ हमारी जिंदगी से। चाहे इसे बेचो या आग लगाओ, मगर मुझे पलट के अपनी शक्ल मत दिखाना, ना ही मेरे जनाजे में शामिल होने की कोशिश करना, क्योंकि मैं तुमसे नाखल्फ से हर रिश्ता तोड़ती हूँ। सुना तुमने, हर रिश्ता तोड़ती हूँ। शिद्दत जज्बात से अर्जुमंद बेगम की आवाज फट गई। और मैं भी लानत भेजता हूँ आप सब पे। अभी के अभी पापा के वकील को बुलाएं और मेरी चीजें मेरे हवाले करें। रहा ये घर तो इसे बेचे या आग लगाए मेरी भला से। गुस्से से चिल्लाता हुआ लंबे लंबे ढक भरता बाहर निकल गया था। उसकी जलालत अर्जुमंद बेगम को नए सिरे से तोड़ के रख गई थी। वो फूट फूट के रोती वहीं कारपेट पे गिर गई थी। तोबा और माँ नूर बाग के तड़पती हुई माँ से आ लिपटी थी। नौफल के लिए ये सब नाकाबिले बर्दाश्त था। वो पलटा था और कमरे से बाहर निकलता चला गया। हसन मुज्तबा की 13वीं के बाद सबाह ने सीधे निकाह का फैसला कर लिया था। रुखसती 2 माह बाद की रखी गई थी। निकाह की इसी अचानक खबर ने तूबा को बुरी तरह परेशान कर दिया था। उस रोज वो एक लम्हे के जेरे असर हाथ कर बैठी थी, लेकिन उस दिन से एक अजीब सी कश्मकश थी जिसने उसे अपनी लपेट में ले लिया था। थक कर उसने खुद को यही तसल्ली दी कि फिलहाल अगर कुछ होगा भी तो ज्यादा से ज्यादा बात ही तय होगी। इस दौरान वो नौफल जहाँ से जान छुड़ाने का कोई ना कोई तरीका ढूंढ ही लेगी। लेकिन निकाह का सुन के तो उसे अपने फरार की हर राह मजदूर होती नजर आई थी। वो बहुत सटपटाई थी, मगर कोई हल सोच के ही नहीं दे रहा था। इतने में घर में करीबी मिलने वालों की आमद एक बार फिर शुरू हो गई थी, मगर अब की बार नौयत कुछ और थी। सभी ने अर्जुमंद बेगम के इस फैसले को बेहद सराहा था। बेटी के फर्ज से सबक दोष होने से बढ़कर भला और क्या अच्छी बात हो सकती थी। अहमद इस दौरान होटल शिफ्ट हो चुका था। उसने उसी रोज वकील को बुलवाकर सारा मामला तय करवाया था और अगले दिन हसन विला छोड़ के चला गया था। जाने से पहले वो ना माँ से मिला था न बहनों से। उसकी ये हरकत सभी को मजीद दिल गिरफ्तार करके थी। शायद उन लोगों में से था जो राह हदायत से मुकम्मल तौर पे भटक चुके होते हैं, वरना अपनी माँ और बहनों को दुनिया के थपेड़े खाने को भला कौन गैरतमंद बेटा तनहा छोड़ता है। अहमद हसन का जाना अर्जुमंद और उनकी बेटियों की जिंदगी में असियत का एक नया बाब रकम कर गया था, लेकिन ये भी ऊपर वाले का शायद करम ही था कि वो उसके बगैर बहुत पहले जीना सीख चुकी थी। मगर अब की बार वो जाते हुए हसन मुज्तबा की बरसों की मेहनत भी अपने साथ समेट ले गया था, जिसका कलक उन तीनों को हमेशा रहने वाला था। मुहिब के साथ जहा की होने वाली ससुराल यानी फहद और अली की फैमिली की आमद ने ना चाहते हुए भी माहौल में खुशगवार सी हलचल मचा दी थी। अली खास तौर पे तूबा से मिला था। उसे अपने दोस्त की पसंद से मिलने का बेहद इश्तियाक था। अली से मुलाकात भी तूबा की एक अजीब मरहला रही थी। उसका मुश्ताक अंदाज और आंखों से चलकती शोही तूबा को उलझन भरी हैरत में मुब्तला कर गई थी। वो उसे पहली बार मिली थी, लेकिन अली का अंदाज बरसों की शनासाई लिए हुए था। उस पे मुस्तजाद उसकी नौफल से आंखों में की जाने वाली शरारत भरी गुफ्तगू ने तूबा को उसकी मौजूदगी में अच्छा खासा नर्वस कर दिया था। वो चाहकर भी आली की इस बेतकल्लुफी की वजह समझ नहीं पाई थी। नकाह की तकरीब गो के सादगी से होनी थी, लेकिन सबाहत बेगम ने तूबा के लिए नए जोड़े और जेवर का एहतमाम जरूरी समझा था। उसकी एक एक चीज नौफल ने अपनी पसंद से ली थी,
جس پہ سبھی نے اس کا خوب ریکارڈ لگایا تھا، اور نوفل ان کے درمیان بیٹھا مزے سے مسکراتا رہا تھا۔ اس کی یہ من مانی طوبا کو رہ رہ کے اپنی ہار کا احساس اور بھی شدت سے دلا رہی تھی۔ ابھی بھی وہ اندر بکھری شوخیوں سے بیزار آ کر باہر برآمدے کی سیڑھیوں پہ آ بیٹھی تھی۔ نوفل جا کر رویہ اسے آگ لگائی دے رہا تھا۔ وہ مسلسل سب کے درمیان یوں ظاہر کر رہا تھا جیسے اس رشتے میں اس کی اپنی پسند شامل ہو۔ اس کا یہ کھیل طوبا کے لیے بہت حساب شکن ثابت ہو رہا تھا۔ وہ نڈال سی اپنی پیشانی گھٹنوں پہ ٹکا گئی تھی۔ تب اسے اپنے نزدیک کسی کی موجودگی کا احساس ہوا تھا، اور اس نے سر اٹھاتے ہوئے رخ موڑا اور اپنے بے حد قریب بیٹھے نوفل جا کو دیکھ کے وہ پہلے چونکی اور پھر تیزی سے اٹھی تھی۔ نوفل نے اسی تیزی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے واپس بٹھا لیا تھا۔ چھوڑے میرا ہاتھ، وہ بری طرح جھنجھلائے۔ اب تو یہ ہاتھ میں نے ساری زندگی کے لیے پکڑ لیا ہے۔ نوفل شوق سا مسکرایا تو طوبا نے کھولتی ہوئی نظروں سے اسے دیکھا۔ غلط فہمی ہے آپ کی، میں اگر اس نکاح کے لیے مجبور کر دی گئی ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں نے آپ کو قبول کر لیا ہے۔ میں آپ کی ساری پلاننگ پہ پانی پھیر دوں گی۔ میں کبھی اس نکاح کو رخصتی تک نہیں پہنچنے دوں گی۔ تو مجھے چیلنج کر رہی ہو؟ نوفل جانب میں چکائی۔ طوبا اس کے تیور دیکھے ایک لمحے کو گھبرائی، لیکن اگلے ہی پل سر اٹھا کے گویا ہوئی۔ ہاں، جیتنے والے کو کیا ملے گا؟ نوفل کی آنکھوں میں چمک اتر آئی۔ طوبا بے اختیار سٹپٹا گئی۔ اس نے لہجہ بھر کو رکتے ہوئے سوچا اور اپنے خشک پڑتے لبوں پہ زبان پھیری۔ اس کی خواہش ڈن۔ نوفل جا کے لبوں پہ بڑی جاندار مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ اب مس طوبا حسن، تم ہمارے رشتے کو آگے بڑھنے سے روکنے کی ہر ممکن کوشش کرو۔ اگر تم اس کوشش میں کامیاب رہی تو یہ وعدہ ہے نوفل جا کا تم سے کہ وہ تمہاری خواہش ضرور پوری کرے گا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتا وہ اٹھ کھڑا ہوا تو طوبا حسن کی حیرت بھری نگاہیں اس کے چہرے پہ جم سی گئیں۔